इसके बाद इस सिलसिले को आगे बढ़ाने के लिए मैं गुजारिश कर रहा हूँ अंजुमन दुआए जहरा बांद्रा के मेम्बरान से के फरशादा पे तशरीफ ले आए सीना जनी व नवाखानी करे अंजुमन दुआए जहरा बांद्रा के मेम्बरान से गुजारिश है फरशादा पे तशरीफ ले आए सीना जनी व नवाखानी करे खातून जन्नत है उसी मासूम कौनैन की बेसाया तुर्बत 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 है उसी मासूम तुर्बत है उसी मासूम कौनैन की बेसाया तुर्बत है उसी मासूम कौनैन की बेसाया तुर्बत है उसी मासूम बेसाया तुर्बत है उसी मासूम कौनैन की बेसाया तुर्बत है यही तो सोच कर दिल तरतरा उठता है सीने में यही तो सोच कर दिल थरथरा उठता है सीने में नबी के बाद क्या क्या आई जहरा पर मुसीबत है उसी मासूम कौन की बेतुलबत है उसी मासूम तुर्बत है उसी मासूम कौनैन की बेसाया तुर्बत है सलामी देते थे आकर रसूले पाक जिस दर पर सलामी देते थे आकर रसूले पाक जिस दर पर उसी दर को जलाते है बड़ी बेदर्द उम्मत है उसी मासूम कौनैन है उसी मासूम कौनैन की तुर्बत है उसी मासूम है हकीकत है यही चाहे जमाना माने ना माने हकीकत है यही चाहे जमाना माने ना माने खिलाफत के जो शैतान है उन्हें जहरा से नफरत है उसी मासूम कौनैन की बेसाया तुर्बत है उसी मासूम कौनैन की बेसाया तुर्बत है उसी मासूम कौनैन की बेसाया तुर्बत
ہے گرایا زہرا پہ جلتا ہوا دروازہ ظالم نے گرایا زہرا پہ جلتا ہوا دروازہ ظالم نے نبی کی لاڈلی بیٹی پہ کیسی یہ مصیبت ہے اسی معصوم ہے مصیبت ہے اسی معصوم ہے اسی معصوم ہے سایہ تربت ہے ہوئی فصلی بھی پارا پارا اور پہلو ہوا زخمی ہوئی فصلی بھی پارا پارا اور پہلو ہوا زخمی ہوئی اس ظلم کے دوران محسن کی شہادت ہے اسی معصوم ہے کون تربت ہے سایا تربت ہے اسی معصوم ہے کون تربت ہے ادو بھلا کیسے ادو فاطمہ تے جنازے میں بھلا کیسے لکھی دل پہ علی کے بنت احمد کی وصیت ہے اسی معصوم ہے کون بے سایہ تربت ہے اسی تربت ہے اسی معصوم ہے تربت ہے تمنا ہے آزاداروں کی غیبت سے چلے آؤ تمنا ہے آزاداروں کی غیبت سے چلے آؤ میرے مولا ابھی بھی دھوپ میں زہرا کی تربت ہے اسی معصوم ہے تربت ہے اسی معصوم ہے تربت ہے اسی معصوم امام عصر کو دو آج تم جی کھول کر پرسا امام عصر کو دو آج تم جی کھول کر پرسا عزاداروں شکستہ پہلو زہرا کی شہادت ہے تربت ہے اسی معصوم سایا تربت ہے اسی معصوم تربت ہے مجھے بنتے نبی حاصل مجھے اے مختصر ہے صدقہ بنتے نبی حاصل نہ مجھ کو خوف محشر ہے نہ مجھ کو فکر جنت ہے
تہ دل سے شکریہ ادا کرتی کہ انہوں نے ہماری آواز پہ لبیک کہا. ان کے ممبران سے گزارش ہے, ناظر نوش فرمانے سیکرٹری سے گزارش ہے, ٹیبل پہ اپنا کلام جمع کرا کر ہدیہ حاصل کر لیں. اس کے بعد اس سلسلے کو آگے بڑھانے کے لیے میں گزارش کر رہا ہوں انجمن شہید اعظم وسئی کے ممبران سے کہ فرش ارضہ پہ تشریف لے آئے, سینہ زنی و دوا خانی کرے. مصروف ماتم ہے انجمن شہید اعظم وسئی. بیٹی پہ ڈھائی کیا قیامت ہے, نبی کی لاڈلی بیٹی پہ ڈھائی کیا قیامت ہے, نبی کی لاڈلی بیٹی کیا قیامت ہے, نبی کی لاڈلی جلایا در کیا زخمی, جلایا در کیا زخمی, انہیں یہ کیسی امت ہے, نبی کی لاڈلی بیٹی پہ ڈھائی کیا قیامت ہے, نبی کی لاڈلی بیٹی پہ ڈھائی کیا نبی کی لاڈلی بیٹی بیٹھائی کیا قیامت ہے, نبی کی لاڈلی بیٹی بیٹھائی کیا قیامت ہے. جلایا در کیا زخمی, جلایا در کیا زخمی, انہیں یہ کیسی امت ہے, نبی کی لاڈلی بیٹی کیا قیامت ہے, نبی کی لاڈلی بیٹی ڈھائی کیا قیامت ہے, نبی کی لاڈلی بیٹی ڈھائی کیا قیامت ہے, نبی کی لاڈلی بیٹی ڈھائی کیا قیامت ہے. جلایا در کیا زخمی, جلایا در کیا زخمی, انہیں یہ کیسی امت ہے, نبی کی لاڈلی بیٹی ڈھائی کیا قیامت ہے, نبی کی لاڈلی بیٹی ڈھائی کیا قیامت ہے, نبی کی لاڈلی بیٹی ڈھائی کیا قیامت ہے, نبی کی کرے دربار میں حاضر, نبی کی لاڈلی کو جو کرے دربار میں حاضر, خدا کی ہو نہیں سکتی وہ شیطانی خلافت ہے, نبی کی لاڈلی بیٹی ڈھائی کیا قیامت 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 ہے. سیاست مت کرو اس پر انہیں تکلیف ہوتی ہے, سیاست مت کرو اس پر انہیں تکلیف ہوتی ہے, یہ ہے فرش عزا لوگو, یہ ہے فرش عزا لوگو, یہ زہرا کی امانت ہے, نبی لاڈلی بیٹی
नबी की लाडली बेटी पास पास क्या कयामत है नबी की लाडली बेटी वेलायत छोड़ के हैदर की करता है अमल वायस वेलायत छोड़ के हैदर की करता है अमल वायस इबादत ये नहीं ये तो इबादत से बगावत है नबी की लाडली बेटी मातम पे फतवे तूने ऐ मुफ्ती लगा कर खून के मातम पे फतवे तूने ऐ मुफ्ती ये साबित कर दिया खिलकर ये साबित कर दिया खिलकर तेरी ऐन नजासत है नबी की नबी की लाडली बेटी बेटाई क्या कयामत है नबी की लाडली बेटी बेटाई क्या कयामत है शिकम में कर दिया पामाल मोहसिन लुट गई जहरा मोहम्मद को दिया उम्मत मोहम्मद को दिया उम्मत ने ये अजर रिसालत है नबी की क्या कयामत है नबी की पे ताजीम उठते थे पैंबर जिसकी वो जहरा पे ताजीम उठते थे पैंबर जिसकी वो जहरा भरे दर बार में बुलवा भरे दर बार में बुलवा ए जाए क्या कयामत है नबी की लाडली बेटी बेटाई क्या कयामत है नबी की लाडली बेटी बेटाई क्या कयामत है नबी की लाडली जमाने ने फकत इस वास्ते ज़ुल्म व सितम ढाए जमाने ने फकत इस वास्ते ज़ुल्म व सितम ढाए के मकसद फातिमा जहरा का हैदर की विलायत है नबी की लाडली नबी की लाडली बेटी
رسول پاک کی تحریر کے ٹکڑے نہیں ہے یہ جناب فاطمہ کے ہیں جناب فاطمہ زہرا کے ارمانوں کی میت ہے نبی کی قیامت ہے نبی کی قیامت ہے جلایا در کیا زخمی جلایا در کیا زخمی انہیں یہ کیسی امت ہے نبی کی نبی کی لاڈلی بیٹی پیدائی کیا قیامت ہے نبی کی لاڈلی زمانے نے فقط اس واسطے ظلم و ستم ڈائے کہ مقصد فاطمہ زہرا کا حیدر کی ولایت ہے نبی کی لاڈلی کرو زنجیر کا ماتم بہاؤ خون سینوں سے کرو زنجیر کا ماتم بہاؤ خون سینوں سے شکستہ پہلو زہرا کی شکستہ پہلو زہرا کی آزادارو شکستہ پہلو زہرا کی شہادت ہے نبی کی لاڈلی بیٹی پہ ڈھائی کیا قیامت ہے نبی کی لاڈلی ہزادارو شکستہ پہلو زہرا کی شہادت ہے نبی کی لاڈلی بیٹی پہ ڈھائی کیا قیامت ہے نبی کی لاڈلی قیامت ہے کرو زنجیر کا ماتم بہاؤ خون سینوں سے آزادارو شکستہ پہلو زہرا کی شہادت ہے نبی کی لاڈلی قیامت ہے نبی کی قیامت ہے سبھی کو نہیں سکتا میسر غم یہ زہرا کا سبھی کو نہیں سکتا میسر غم یہ زہرا کا شکیلا کون سے آنسو بے شکیلا کون سے آنسو بے رہے ہیں تیری قسمت ہے نبی کی لاڈلی بیٹی نبی کی
زخمی جلایا در کیا زخمی انہیں یہ کیسی امت ہے نبی کی لاڈ انجمن شہید اعظم وسئی ادارہ سلیوٹ 72 انجمن شہید اعظم وسئی کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہے کہ انہوں نے ہماری آواز پہ لبیک کہا. ان کے ممبران سے گزارش ہے, نظر و نوش فرمانے, سیکرٹری سے گزارش ہے ٹیبل پہ اپنا کلام جمع کرا دے اور ہدیہ حاصل کر لے. اس کے بعد اس سلسلے کو آگے بڑھانے کے لیے میں گزارش کر رہا ہوں انجمن اصغر حسینی ممبئی سینٹرل کے ممبران سے کہ فرش اعظم تشریف لے آئے, سینہ زنی و نواخوانی کرے. انجمن اصغر حسین ممبئی سینٹرل کے تمام ممبران سے گزارش ہے کہ فرش ادا پر تشریف لے آئیں, سینہ زنی و نواخوانی کریں.
راستے وقت مصیبت ہے عدالت کے خدا کے واسطے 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 وقت مصیبت ہے بینِ خضاب کے ہاتھوں سقادت کی شہادت ہے عدالت کے خدا کے واسطے وقت مصیبت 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 ہے عدالت کے خدا کے واسطے بینِ خضاب بینِ خضاب کے ہاتھوں سقادت کی شہادت ہے عدالت کے قضائے فاطمہ زہرا قیامت در قیامت ہے قضائے فاطمہ زہرا قیامت در قیامت ہے جنازے سے جو لپ عدالت کے خدا کے واسطے وقت مصیبت ہے عدالت کے خدا کے واسطے وقت مصیبت ہے گرا جلتا ہوا دروازہ یوں پہرو زہرا کے گرا جلتا ہوا دروازہ یوں پہلو زہرا کے کہ عصمت کا صدف ہی گوہر حیدر کی تربت ہے عدالت کے خدا کے واسطے کفن میں بھی شکستہ پہلوں پہ ہاتھ ہے ان کا کفن میں بھی شکستہ پہلوں پر ہاتھ ہے ان کا لگی زہرا کے پہلو پر نہ جانے کس کی ضربت ہے عدالت نہ کیوں بندے کفن ٹوٹے نہ کیسے مامتا تڑپے نہ کیوں بندے کفن
ٹوٹے نہ کیسے مامتا تڑپے بلاتا ہے وصیت پر جنازہ اٹھ رہا ہے پردہ شب میں وصیت پر جنازہ اٹھ رہا ہے پردہ شب میں علی کے گھر سے آخر فاطمہ زہرا کی رخصت ہے مصیبت ہے کے واسطے وقت مصیبت ہے صدائے غم یہ ٹوٹی پسلیاں دیتی ہے خون رو کر صدائے غم یہ ٹوٹی پسلیاں دیتی ہے خون رو کر آزاداروں شکست پہلو زہرا کی شہادت ہے تجھے خدا بات مصیبت ہے بدالت کے خدا وقت مصیبت ہے عدالت کے خدا کے واسطے وقت مصیبت ہے عدالت کے خدا کے واسطے وقت مصیبت ہے عدالت کے خدا کے واسطے وقت مصیبت ہے لہو روتا ہے کوئی آنے رسال لت رہے تربت پر لہو روتا ہے کوئی آنے رسال لت رہے تربت پر کہ گلتا خون سے کوثر کے سورے کی حرارت ہے مصیبت ہے عدالت کے خدا کے واسطے وقت مصیبت ہے عدالت کے خدا کے واسطے وقت مصیبت ہے عدالت عدالت کے خدا کے واسطے وقت مصیبت ہے عدالت کے خدا کے واسطے وقت مصیبت ہے عدالت کے خدا کے واسطے وقت مصیبت سرے دربار بن تے مصطفیٰ کے جانے کا مقصد سرے دربار بن تے مصطفیٰ کے جانے کا مقصد پسے پردہ فدک کے شیر یزدا کی ولایت ہے مصیبت ہے عدالت کے خدا کے واسطے مصیبت ہے ولایت سے پھرے ہے کلمہ گو
بادِ نبی ایسے ولایت سے پھرے ہے کلمہ گو بادِ نبی ایسے کہلِ بیت پر ظلم و ستم ان کی شریعت ہے عدالت کے خدا کے واسطے وقت مصیبت ہے عدالت کے خدا کے واسطے وقت مصیبت ہے ستمگاروں کے ہاتھوں انہیں دا میں قبر معصومہ ستمگاروں کے ہاتھوں انہیں دا میں قبر معصومہ سلاطین ارم کے واسطے وجہ اذیت ہے عدالت کے خدا کے واسطے وقت مصیبت ہے عدالت کے خدا کے واسطے وقت مصیبت ہے ادارہ سلوٹ 72 انجمن اصغر حسین ممبئی سینٹرل کا تہ سے دل سے شکریہ ادا کرتا ہے کہ انہوں نے ہماری آواز کو لبیک کہا. ان کے ممبران سے گزارش ہے، نظر نوش فرما لے، سیکرٹری سے گزارش ہے ٹیبل پہ اپنا کلام جمع کرا کر ہدیہ حاصل کر لے. اس کے بعد اس سلسلے کو آگے بڑھانے کے لیے میں گزارش کر رہا ہوں انجمن زین العابدی میرا روڈ اور انجمن تنظیم حسینی یاری روڈ کے ممبران سے کی پرشاد پہ تشریف لے آئے، سینہ زنی و نواخانی کرے. دونوں انجمن برائے مہربانی صرف اور صرف طرح کلام پیش کریں گے.
محشر پر قیامت کی مصیبت ہے دلے تون محشر پر قیامت کی مصیبت ہے دلے تون محشر پر قیامت کی جواب بھائی جواب دلِ خاتون محشر پر قیامت کی مصیبت ہے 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 خاتون محشر پر قیامت کی مصیبت ہے دلِ خاتون محشر پر قیامت کی مصیبت ہے کہ ان قبلِ ولادت میں شہادت ہے دلِ خاتون محشر پر قیامت کی جواب مصیبت ہے دلِ خاتون محشر پر قیامت کی مصیبت ہے جنابِ سیدہ اپنی یتیمی پر جو روتی ہیں جناب سیدہ اپنی یتیمی پر جو روتی ہیں جناب سیدہ اپنی یتیمی پر جو روتی ہیں تو اس پر بھی مدینہ کے کمینوں کو شکایت ہے گھر کیوں کر جلا ہو رسول اللہ اٹھاؤ گھر کیوں کر مسلمانوں بتاؤ کیا یہی اجر رسالت ہے غم جواب بیٹا جواب قیامت کی مصیبت ہے ٹوٹی پس لیوں والی نے دم توڑا تڑپ جے ٹوٹی پس لیوں والی نے دم توڑا
دم توڑا قیامت ہے قیامت ہے قیامت ہے قیامت ہے زہرا کی شہادت پر غریب چاک ہے حسنین زہرا کی شہادت پر کلے جاموں کو آتا ہے کچھ اتنی غم کی شدت ہے رہا ہے ایسے عالم میں جنازہ سیدہ کا اٹھ رہا ہے ایسے عالم میں کہ کثرت سے فرشتے ہیں بنی آدم کی قلت ہے دلے معرفت سے جو ٹپکتے ہیں زہرا ماں جو ٹپکتے ہیں غم زہرا میں چشمے معرفت سے جو ٹپکتے ہیں علی سے پوچھئے ان آنسوؤں کی کیا حقیقت ہے دلے تضمین کا شعر آپ کی سماعتوں کے حوالے اٹھارہ برس والے کو پرسا دو شکست سینا اٹھارہ برس والے کو دو پرسا ازادارو شکست پہلو زہرا کی شہادت ہے دل لینا ہے تمہیں مولا کس سے موسم مولا بتا دیجئے کہ اب آنے میں اور کتنی طوالت ہے مکتے کا شعر قیامت کی مصیبت
صبح قیامت تک دل فانوس میں روشن رہے صبح قیامت دل فانوس میں روشن رہے صبح قیامت تک ولاد سیدہ کے دم سے جو شمع ولایت ہے دل سیدہ طاہرہ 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 مرضیا فاطمہ سیدہ طاہرہ سیدہ طاہرہ مرضیا فاطمہ حسین یا حسین علی یا علی حسین یا حسین یہ بندے کفن توڑ کے کہنے لگی زہرا حسین سے لگ جا حسین سے لگ جا یہ بندے کفن لوٹائی ہوں بیٹا آسین سے لگ جا آسین سے لگ جا یہ بندے کفن توڑ کے کہنے لگی زہرا آسین سے لگ جا یہ بندے کفن توڑ کے کہنے لگی زہرا آسین سے لگ جا آسین سے لگ جا یہ بندے کا فن توڑ کے کہنے لگی زہرا آسین سے لگ جا میں دیکھ تیرے واسطے لوٹا ہوں بیٹا آسین سے لگ جا آسین سے لگ جا یہ بندے توڑ کے کہنے زہرا آسین سے لگ جا اس طرح نہیں روٹتے اماں سے بیٹا کیا بات ہوئی ماں سے کوئی لا کیوں دور کھڑا روتا ہے آپاس میرے آسین سے لگ جا آسین سے لگ جا اے برد جے ماتمی صدا سلامت رہے آسین سے لگ جا آسین سے لگ جا یہ بندے کفن توڑ کے کہنے لگی زہرا آسین سے لگ جا میں دیکھ
نہیں سکتی تیرے آنکھوں میں آنسو محنت سے تجھے پالا ہے کس طرح سے دیکھوں تڑپا آسینے سے لگ جا آسینے سے لگ جا لگتی تھی تجھے پیاس بہت رات میں اکثر میں پانی پلاتی تھی تجھے رات میں اٹھ کر اب جب آسینے سے لگ جا آسینے سے لگ جا یہ مردِ کفن توڑنے کے کہنے نبی زارا آسینے سے لگ جا میں دیکھ تیرے واسطے لوٹائی ہوں بیٹا آسینے سے لگ جا آسینے سے لگ جا یہ بندے کا فن توڑ کے کہنے لگی زارا آسینے سے لگ جا یہ بندے کا فن توڑ کے کہنے لگی زہرا آسینے سے لگ جا آسینے سے لگ جا یہ مرد کفن توڑ کے کہنے لگی زہرا آسینے سے لگ جا ہے سامنے لال تیرے میرے یہ احوال میں پاس میں اب نہ کے جاتی آسینے سے لگ جا یہ بندے کفن توڑ کے کہنے لگی زہرا آسینے سے لگ جا آسینے سے لگ جا میں دیکھ تیرے واسطے لوٹائی ہوں بیٹا آسینے سے لگ جا آسینے سے لگ جا یہ پردے کفن توڑ کے کہنے لگی زہرا آسینے سے لگ جا لگتی تھی تجھے پیاس بہت رات میں اکثر میں پانی پلاتی تھی تجھے رات میں اٹھ کر اب جب بھی لگے پیاس تجھے بابا سے کہنا آسینے سے لگ جا آسینے لگتی تھی تجھے پیاس بہت رات میں اکثر میں پانی پلاتی تھی تجھے رات میں اٹھ کر اب جب بھی لگے پیاس تجھے بابا سے کہنا آسینے سے لگ جا آسینے سے لگ جا یہ بندے کفن توڑ کے کہنے لگی زارا آسینے سے لگ جا ضامر وہ صدا سر کے بہت روئے ہے سرور
زامن وہ صدا سن کے بہت روئے ہیں سرور اور پھر وہ چلے روتے ہوئے جانب مادر کہتی رہی بیٹے سے لپٹ کر یہی زہرا آسینے سے لگ جا مصروف عبادت تھی،
انجمن زین العابدین میرا روڈ اور انجمن تنظیم حسینی یاری روڈ ادارہ سلوٹ 72 دونوں انجمنوں کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہے کہ انہوں نے ہماری آواز پہ لبیک کہا. ان کے ممبران سے گزارش ہے نظر نوش فرما لیں, سیکرٹری سے گزارش ہے ٹیبل پہ اپنا کلام جمع کروا دیں اور ٹیبل سے اپنا ہدیہ حاصل کر لیں. اس کے بعد اس سلسلے کو آگے بڑھانے کے لیے میں گزارش کر رہا ہوں انجمن معصومیہ جو کہ شریع کے ممبران سے کہ فرشادہ پہ تشریف لائے سینہ دری و نواخانی کرے. انجمن معصومیہ جو کہ شریع کے تمام ممبران سے گزارش ہے فرشادہ پہ تشریف لائے. زندگی ہے تیرے مصائب کا صحیفہ بی بی یا سیدہ یا سیدہ یا سیدہ یا سیدہ یا سیدہ یا سیدہ ساری کائنات میں زہرا ہی ایسی ماں ہے سایہ فگن اسی پہ زخموں کا آسماں ہے توڑی گئی ہے ظلم سے بی بی کی پسلیاں رخ سارے پہ تماچے کا بی بی کے ایک نشاں ہے یا
جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے ہاں اس کا ایک پہلو تربت زہرا کی غربت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے ہاں اس کا ایک پہلو تربت زہرا کی غربت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے در زہرا جلانے والے یہ بے خوف کہتے تھے در زہرا جلانے والے یہ بے خوف کہتے تھے محمد کا یہاں رکنا یہ ایک جھوٹی روایت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے
دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے, دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے, دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے. ہاں اس کا ایک پہلو تربت زہرا کی غربت ہے, دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے, دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے. ہاں اس کا ایک پہلو تربت زہرا کی غربت ہے, دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے, دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے. اجالے روزے سرور کے رو رو کے یہ کہتے ہیں, اجالے روزے سرور کے رو رو کے یہ کہتے ہیں, اندھیرا قبر زہرا پر ہو یہ کیسی قیامت ہے, دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے, دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے. ہاں اس کا ایک پہلو تربت زہرا کی غربت ہے, دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے, دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے. جفا کے تازیانوں نے یہ اس کا ہاتھ توڑا ہے, جفا کے تازیانوں نے یہ اس کا ہاتھ توڑا ہے, کہ جس کے ہاتھ میں روزے قیامت کی شفاعت ہے, دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے, دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے. ہاں اس کا ایک پہلو تربت زہرا کی غربت ہے, دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے, دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے. درے زہرا جلانے والے یہ بے خوف کہتے تھے, درے زہرا جلانے والے یہ بے خوف کہتے تھے, محمد کا یہاں رکنا یہ ایک جھوٹی روایت ہے, دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے, دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے. ہاں اس کا ایک پہلو تربت زہرا کی غربت ہے, دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے, دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے, دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے. درے زہرا جلانے والے یہ بے خوف کہتے تھے, درے زہرا جلانے والے یہ بے خوف کہتے تھے, محمد کا یہاں رکنا یہ ایک جھوٹی روایت ہے, دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے, دل مہدی میں جس غم کی
ہر ایک لمحہ حرارت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے مقام فاطمہ کیا ہے فدک یہ جان کر چھینو مقام فاطمہ کیا ہے فدک یہ جان کر چھینو زمانے کی جو رحمت ہے یہ اس رحمت پہ رحمت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے نصارا نے ردا دی تم مگر دربار نبوی میں نصارا نے ردا دی تم مگر دربار نبوی میں مسلمان ہو کے جھٹلاتے رہے زہرا کو حیرت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے محمد کے وفاداروں ذرا لو نام قاتل کا محمد کے وفاداروں ذرا لو نام قاتل کا چھپانا قاتل زہرا یہ اللہ سے بغاوت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے بنانا اے مٹانا کہتا ہے چالیس قبروں کا بنانا اے مٹانا کہتا ہے چالیس قبروں کا سوا ہے دے خبر کس کو کہاں زہرا کی تربت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے کوئی ورثہ نہیں تھا ورنہ زہرا مانگنے آئی کوئی ورثہ نہیں تھا ورنہ زہرا مانگنے آئی یہ خائن ماں کے بچوں میں ہی کہنے کی جرت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے ہاں اس کا ایک پہلو تربت زہرا کی غربت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے کوئی مہدی کو پرسا دے کوئی اشک لہو روئے کوئی مہدی کو پرسا دے کوئی اشک لہو روئے
عزاداروں شکستہ پہلو زہرا کی شہادت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے بھرے دربار میں اس کو رلا ڈالا ہے غاصب نے بھرے دربار میں اس کو رلا ڈالا ہے غاصب نے کہ جس کی جان معصومی نے پر واجب اطاعت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے بھرے دربار میں اس کو رلا ڈالا ہے غاصب نے بھرے دربار میں اس کو رلا ڈالا ہے غاصب نے کہ جس کی جان معصومی نے پر واجب اطاعت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے دل مہدی میں جس غم کی ہر ایک لمحہ حرارت ہے رونا ہے کیوں لکھا زہرا تیری قسمت میں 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 رونا ہے کیوں لکھا زہرا تیری قسمت قسمت میں رونا ہے کیوں لکھا زہرا تیری قسمت میں رونا ہے کیوں لکھا مر کے تجھے لحد میں مر کے تجھے لحد میں نہ چین مل سکا قسمت میں رونا ہے کیوں لکھا زہرا تیری قسمت میں رونا ہے کیوں لکھا مر کے تجھے لحد میں مر کے تجھے لحد میں نہ چین مل سکا زہرا تیری قسمت میں زہرا تیری قسمت میں رونا
لکھا زہرا تیری قسمت میں رونا مر کے تجھے لحد میں مر کے تجھے لحد میں نہ چین مل سکا زہرا تیری قسمت میں رونا ہے کیوں لکھا زہرا تیری قسمت میں رونا ہے کیوں لکھا قسمت میں رونا ہے کیوں لکھا زہرا تیری قسمت میں رونا زہرا تیری قسمت میں رونا ہے کیوں لکھا زہرا تیری قسمت میں رونا ہے کیوں لکھا زہرا تیری قسمت میں رونا ہے کیوں لکھا اس رنگ میں کلمہ گو نے باد دفن بھی تیرا باد دفن بھی تیرا پہلو بے ہاتھ تھا زہرا تیری قسمت میں رونا ہے کیوں لکھا زہرا تیری قسمت میں رونا زہرا تیری قسمت میں رونا ہے کیوں لکھا زہرا تیری قسمت میں رونا ہے کیوں لکھا ماتا میں نے ہم لوگ کی بیٹ کی زیادہ تیز تھا پہلے مثال دی باپ لیکن زیادہ پاس نہیں بیٹ کے ساتھ جی باپ کی وراثت اس رنگ میں کلمہ گو نے دی باپ کی وراثت اس رنگ میں کلمہ گو نے باد دفن بھی تیرا باد دفن بھی تیرا پہلو بے ہاتھ تھا زہرا تیری قسمت میں رونا ہے کیوں لکھا قسمت میں رونا ہے کیوں لکھا زہرا تیری قسمت میں رونا ہے کیوں لکھا زہرا تیری قسمت میں رونا ہے کیوں لکھا زہرا تیری قسمت میں رونا ہے کیوں لکھا میں جا کر روتی رہی ہے زہرا بیت الحزن میں جا کر روتی رہی ہے زہرا اپنے ہی گھر میں اس کو اپنے ہی گھر میں اس کو رونے بھی نہ دیا زہرا تیری قسمت میں رونا ہے کیوں لکھا زہرا تیری قسمت میں رونا ہے کیوں لکھا زہرا تیری قسمت میں رونا ہے کیوں لکھا زہرا تیری قسمت میں رونا
किस्मत में रोना है क्यों लिखा आए हैं घर जलाने जहरा का वादे अहमद आए हैं घर जलाने जहरा का वादे अहमद दीने नबी का ऐसे दीने नबी का ऐसे किया कर किस्मत में रोना है क्यों लिखा जहरा तेरी किस्मत में रोना है क्यों लिखा जहरा तेरी किस्मत में रोना है क्यों लिखा जहरा तेरी किस्मत में रोना है क्यों लिखा شہزادی کونین کا پرسہ پیش کر رہی تھی انجمن ادارہ سلوٹ 72 انجمن معصومیہ جو بشری کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہے کہ انہوں نے ہماری آواز پہ لبیک کہا ان کے ممبران سے گزارش ہے لازم نوش فرمانے سیکرٹری سے گزارش ہے ٹیبل پہ اپنا کلام جمع کروا دیں اور ہدیہ حاصل کر لیں